السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بہت سارے دوست اور احباب، میں، بہنیں اور بیٹیاں اکثر کہتی ہیں کہ ہمارے لیے اچھے رشتے نہیں آتے، ہم پریشان ہیں رشتوں کے حوالے سے۔ کوئی اچھا رشتہ آئے، ہم اچھے لوگوں کے ساتھ ہمارا ملنا جلنا بنے، اچھے لوگوں کے ساتھ ہم بیٹھیں، ہماری بچیوں کے اچھے رشتے آئے۔ تو آج ایک ایسا آپ کو وظیفہ بتاؤں گا، اگر آپ لوگ باوضو ہو کر اس وظیفے کو پڑھیں گے اور یہ نیت کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے سائل بن کر یہ دعا کرتے ہوئے، اے اللہ ہمیں اچھا گھرانہ عطا فرما، محبت کرنے والا گھرانہ عطا فرما، الفتیں پیدا کرنے والا گھرانہ عطا فرما، ہماری بیٹیوں کے اچھے نصیب فرما، غیروں کی بیٹیوں کے بھی اچھے نصیب فرما، اے اللہ ہمیں اچھی بیوی عطا فرما، یہ دو اللہ تعالیٰ کے صفاتی نام ہیں، یا لطیف یا حلیم، یا لطیف یا حلیم۔ جو شخص اٹھتے بیٹھتے صبح و شام باوضو ہو کر ان کو پڑھے گا انشاءاللہ تعالی، ثم انشاءاللہ تعالی، اللہ تعالی نیک صالح جوڑے عطا فرمائیں گے اور جلد شادی ہو جائے گی۔ دعا کریں اللہ تعالی ہم سب اہل ایمان کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔